अपनी नज़रों को लगाम दो आशिरहान, वरना एक सेकंड से पहले तोड़ दूंगी। अकेले में क्यों मिलना चाह रही थी? वो उसकी पिछली बात को दिमाग में रख के पूछ बैठा था। हम ये फाइल पढ़ो और मुझे बताओ क्या करना है। वो मजे से सीने पे हाथ बांधे खड़ी उसे आंखें छोटी करते हुए देखने लगी। आशिर ने आगे बढ़कर फाइल उठाई। ये क्या है? आशिर को कुछ समझ ना आया। तुम्हारा कारनामा उस रात का, जब तुमने मेरे साथ मेरी बेहोशी में ताल्लुक बनाया। तुम्हारा दिमाग सेट है? वो माथे पे बाल डाले बोला था। क्यों? उसमें दिमाग खराब करने वाली क्या बात है? और वैसे भी उस रात को अगर होश में नहीं थी तो तुम तो होश में थे ना। चाहते तो रुक सकते थे, लेकिन नहीं, मजा लेना था। एंजॉय किया, अब लो मजे करो। एंजॉय। आई एम प्रेग्नेंट, वो दबा दबा चिल्लाई थी और उसके अल्फाज ने आश्र की समात पे बम फोड़ा था। कुछ पल को तो वहां खामोशी छा गई। तुमने मुझे किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा आशिर खान, वो दांत चबाते हुए बोली थी। वो जरा सा पीछे हट होता हुआ चेयर के साथ टेक लगाता उसकी नौटंकी बाज को देखने लगा था, जैसे मजीद उसे सुनने का इरादा हो। ऐसे कैसे देख रही हो? जरा जो तुम्हारी आंखों में शर्म हो कि तुमने क्या कारनामा सर अंजाम दिया। वो सीने पे हाथ बांधे बोली थी। मुझे तो कुछ अजीब नहीं लग रहा। वो फाइल में उसकी रिपोर्ट में पॉजिटिव पढ़ के अपने लबों का दांतों तले दबा गया था। हीर का मुंह खुले का खुला रह गया। क्या आशिर खान, तुमने मुझे बगैर किसी ताल्लुक के, बिना किसी रिश्ते से, शादी से पहले ही प्रेग्नेंट कर दिया और तुम कहते हो कि कुछ अजीब नहीं? तुम लड़की नहीं हो ना, इसलिए तुम्हें फर्क नहीं पड़ा। लेकिन याद रखना, मैं चुप बैठने वालों में से नहीं हूँ। वो उंगली उठा के उसे अब गुस्से से वार्न कर रही थी कि वो बेजारहाना अंदाज में अपनी चेयर से उठता उसके करीब आया था। इतना करीब कि दोनों की सांसें एक दूसरे से उलझने लगी। हीर का हीर का दिल जैसे धड़कने ही बंद हो गया था। दोनों की नजरें एक दूसरे की नजरों में गड़ी थी और अगले ही पल आशिर ने उसकी नाजुक कमर को अपनी गिरफ्त में लिया और उसकी सिसकी भरी थी और आंखें फैलाए वो उसके सर फिरे हान को देखने लगी। तुम इस पोजीशन में हो कि मुझे धमकी दो? वो पल में हीर की बोलती बंद कर गया था। उसकी आग जैसी तपश छोड़ती हुई सांसें उसे अपने चेहरे पे बिखरती हुई महसूस हो रही थी। तुमने बहुत गलत किया, लेकिन मेरे साथ। और उसकी शादी, उसकी जुबान लड़खड़ा रही थी। वो बात किए बिना रुक जाए। ऐसा तो मुमकिन ही नहीं था। मैं सुधार दूंगा जो भी गलत किया। वो एकदम पीछे हटा। कैसे? वो उलझती। क्या चाहती हो तुम? आशिर की बात पे हीर का दिल बिलियो उछला। तो वो तो यही सुनना चाहती थी जो मैं चाहती हूँ। वो तुम्हारे पास की बात नहीं, इसलिए मैंने सोच लिया ये रिपोर्ट्स मैं दादा जान को दिखाऊंगी, वही फैसला करेंगे। वो रिपोर्ट्स उठाती उसे अपनी तरफ से धमकी लागी। ओके। आशिर खान भी कंधे उचकाता हुआ वापस सीट पे जा बैठा था। हीर ने हैरत से उसका अंदाज नोट किया था। लेकिन एक शर्त पे रुक सकती हूँ। अगर उसने बात को खुद ही जोड़ा। आशिर ने सवालिया नजरों से देखा था। अगर तुम सीईओ की ये सीट छोड़ दो और मुझे दे दो। वो उसकी बात पे आशिर ने उसे आंखें छोटी करते हुए देखा था। और अगर मैं ऐसा ना करूँ तो? एक आईब्रोज रेज करते हुए उसने पूछा था। फिर ये रिपोर्ट सिर्फ दादा जान तक नहीं, पूरे सर्कल में फैलेंगी कि आशिर खान ने अपनी ही कजन का बेहोशी का नजायज फायदा उठाते ही उसे प्रेग्नेंट कर दिया। और उसकी बात पे आशिर के जबड़े बुरी तरह से तने थे। और अगर मैं मुकर जाऊं तो? कि ये बच्चा मेरा नहीं है तो? मेरा है ही नहीं। उसकी बात पे हीर का फिशारे खून पूरी तरह से बढ़ा था। ये वो फाइल वही टेबल पर फेंकते उसकी तरफ जारहाना अंदाज में बढ़ी थी। उसके गिरेबान थामे उस पे झुकी थी। आशिर तो बस उस बिफरी हुई शेरनी को देखता रह गया था। जान ले लूंगी मैं तुम्हारी अगर तुमने ऐसा किया तो। तुम अपने बच्चे को अपनाने से इनकार करके मेरे किरदार को दागदार करना चाहते हो। हीर की आंखों में नमी तैरी तो वो तुम भी तो यही कर रही हो। क्या इज्जत सिर्फ औरत का होता है? मर्द की कोई इज्जत नहीं होती? वो बिना उसके हाथ झटके उसके कांपते जिस्म को देखते हुए धीरे से बोला था। तो फिर जान छुड़ा लो इस वजह से और मुझसे भी। अब सौदा करने लगी थी हम। वो कैसे? इस सीट को छोड़कर। और वो भी सब समझ रहा था। हाँ, अगर तुम सीईओ की सीट मुझे दे दो तो मैं अबॉर्शन करवा लूंगी। इसकी बात पूरी होने से पहले ही आशी ने झटके से उसे खींचकर अपनी जगह से बिठाया था और वो और खुद उसकी जगह पर आया था और इसी की पोजीशन में उस पर झुका था। अलबत्ता हाथ उसके गिरेबान पे ना थे, बल्कि चेयर के अतराफ में थे। लगता है तुम्हें सांस से प्यारी नहीं है जो इतनी गिरी हुई बात कर रही हो। और उसका जरहाना अंदाज और गुस्सीला अंदाज देखते ही हीर की हड्डी सनसनाहट में दौड़ी थी। क्या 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 चाहते हो तुम? एक पल को हीर को उसकी काली आंखों में से खौफ महसूस हुआ था। मेरे पास एक थर्ड ऑप्शन भी मौजूद है डियर कजन। वो अब की बार दांत खिचखिचाता हुआ बोला था। मैं तुमसे निकाह करूंगा।
और इस बच्चे को अपना नाम दूंगा। आफ्टर ऑल ये मेरा ही तो खून है और मेरे बाद इस बिजनेस एम्पायर को उसी ने तो संभालना है। ओमानी हंसी से बोलता हुआ हीर के 14 तबक रोशन कर गया था। ऐसा कुछ भी हो सकता है, उसने तो सोचा तक न था। मीरब का फोन आते ही आसिम फौरन सारे काम छोड़ के घर की तरफ भागा था। प्लीज आसिम जल्दी आ जाए, घर में कोई नहीं है और मैं अकेली हूँ। बाबा भी अपने रूम में सो रहे हैं। ताया जिन घर पर नहीं है। यूँ लग रहा है कि जैसे घर में कोई घुस आया है। मैं अपने रूम में बंद हूँ, मुझे डर लग रहा है। प्लीज प्लीज जल्दी से आ जाओ, दरवाजा मत खोलना, मैं आ रहा हूँ। उसने जल्दी से फोन बंद किया और कार पे रहना, लेकिन दूसरी तरफ से कार बंद हो गई थी। वो बेचैनी से तेज ड्राइविंग करता हुआ घर का वक्त में ही घर पहुंचा था, जहाँ बिल्कुल खामोशी छाई हुई थी। आसिम ने अपने पास एक गन भी रखता था, सिर्फ सेफ्टी के लिए, जो इस वक्त आसिम के हाथ में थी, और धाड़ से दरवाज़ा खोलते हुए वो अंदर दाखिल हुआ। मीरब के कमरे में दाखिल हुए सामने का मंजर देखकर हैरान रह गया था। वो लाल साड़ी में खड़ी अपनी दिलकश शहनाइयों के साथ आसिम को चारों शानों जद करने को तैयार थी। सामने ही टेबल पे बहुत प्यारा सा केक रखा था। मीरब के चेहरे को धमकी और मुस्कान ने छुआ था। उसे सही सलामत देखकर आसिम का दिल पुरसुकून हुआ था, लेकिन फिर उसकी फोन वाली कॉल बात याद करते हुए गुस्से से फिर ऊद आया था। वो एक एक कदम उठाता हुआ उसकी जानिब बढ़ा था। मीरब के लबों को मुस्कान ने छुआ था। वो उसे सरप्राइज देने वाली थी और उसके पास कोई और आता देखकर वो एक तरफ से बालों को कंधे से आगे की तरफ गिरा गई थी और बल्कि ऐसे झुकी कि जैसे अभी धड़कने मचल के बाहर आ जाएंगी। अचानक आसिम सख्त गिरफ्त पे वो लर्जी थी। तुम्हें कोई एहसास है तुम्हारी हरकत की वजह से सामने वाले का क्या हाल हुआ हो? वो धीमे लहजे में फिरका रहा था तो वो घबरा के उसे देखने लगी। शाह वो कांप रही थी जब अगले ही लम्हे उसे झटक गया था। क्या बकवास की, मोबाइल पे अकेली हो, कोई घर में घुसा है, मरने वाला हो गया था मैं। वो चिल्ला उठा था कि मीरब सैम के पीछे होती चली गई थी। उसे आज तक गुस्सा उससे मैं देखा ही कब था कि अब बर्दाश्त करती उसकी नन्ही सी जान, बस जान निकलने वाली थी। आपको सरप्राइज देना आपका बर्थडे, वो मिनमिनाते हुए बोली थी। भाड़ में गया बर्थडे। वो गुस्से में टेबल पे मौजूद उसके हाथ के बने केक को मार गया था और टेबल से नीचे गिरा गया था। वो इस वक्त शदीद गुस्से में था। मीरब उसके इतने जुनूनी और शदीद रिएक्शन को देखती रहे। डर के पीछे दीवार में जा समाई थी। वो शदीद गुस्से में उसकी जाने बढ़ा और उसकी आंखें मीचते हुए अपना चेहरा छुपा गई थी। प्लीज मारना मत। वो हिचके से रो पड़ी थी और उसका पूरा जिस्म कांपे जा रहा था। आसिम ने बमुश्किल खुद पे जब्त करते हुए खुद को काबू किया था, वरना उसका गुस्सा शदीद शदीद से शदीद तर होता जा रहा था। वो किस तरह से यहाँ पहुंचा था ये सिर्फ अल्लाह जानता था, या वह खुद कुछ नहीं कह रहा। चुप हो जाओ। वो एकदम से उसे अपने सीने से लगा गया था। वो समझी थी कि वो उस पर हाथ उठाने वाला है, जबकि वो तो ऐसा मर के भी नहीं सोच सकता था। वो हिचकियों से रोती हुई उसके सीने में छुपी थी और उससे डर के उसी के सीने में छुपना ये भी मोहब्बत का एक इजहार था। तुमने बहुत गलत किया मीरब। तुम नहीं जानती कि अपनी जात को लेकर तुमने ये मजाक करके मेरी जान सूली पर टिका दी थी। पल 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 मरने वाला हो गया था मैं। यही सोचकर पागल होता जा रहा था कि अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं। वो अब की बार बोलता हुआ आंखें मीच गया था, जबकि उसका नाम और धीमा लहजा महसूस करते उसके गिर्द अपनी बाहों का हिसार बना गई थी। आई एम सॉरी। वो फौरन अपनी गलती मान गई थी। आज जिस तरह से उसने आसिम को गुस्से में देखा वो दोबारा नहीं देखना चाहती थी। रोना बंद करो। वो उसके गालों पे आंसू पूछता हुआ अब बहुत ही नरमी से बात कर रहा था। आइंदा ऐसा कभी मत करना मीरब, मैं सहन नहीं कर पाऊंगा। वो उससे वापस शिद्दत से सीने में पींच गया था। वो हिचकियों से जद में थी। इस्बात में सर हिला गया। आसिम ने पलट के वो केक देखा जो कुछ देर पहले ही टेबल पे था और कितना प्यारा लग रहा था। अब जमीन बोझ था। सही कहते हैं शैतान, गुस्सा शैतानी अमल है और गुस्से में इंसान को समझ ही नहीं आता कि वो क्या कर रहा है, और अब जब तक समझ आता तो वो बिगाड़ चुका था। अपने हाथों से बनाया था उसे अपने सामने किए मोहब्बत से पूछ रहा था तो मीरब ने नीचे वाला होंठ बाहर निकाल के इस्बात में सर हिला दिया था तो वो उसके माथे पे बोसा देता हुआ पंजों के बल नीचे बैठा और जमीन है गिरे केक का कुछ हिस्सा जो ऊपर था उसे फिंगर से टच करके वो मुंह में डाल गया था। टेस्ट तो काफी अच्छा है। केक का एक बाइट उसके मुंह में रखता हुआ मुस्कुराकर मीरब भी किसी हद तक मुतमईन हुई थी। वो अरना आसिम का गुस्सा देखकर तो वो बहुत बुरी तरह से
ڈر گئی تھی۔ کریم کا کچھ حصہ اس کے ہونٹوں پہ لگا ہوا تھا، جسے دیکھ کر لگا رہ گیا تھا، جسے دیکھتے ہی آسم کے گلے میں گلٹی اوپر کے معدوم ہوئی تھی اور اس کی ساڑی پہ نگاہ گئی تو ٹھہر سی گئی تھی۔ اس کے دودیا شفاف سا بدن اس ساڑی میں مکمل رنائیاں لیے ہوئے تھا۔ غصے کی شدت میں کمی ہوئی اور اب ذرا سامنے والے کی طرف توجہ بھی گئی تو وہ اسپیشل اس کے لیے تیار ہوئی تھی، اور یہ احساس آسم کے اندر ایک عجیب سی سرشاری بھر گیا تھا۔ لوکنگ سو بیوٹیفل، وہ اس کے قریب ہوتا ہوا اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے ہوئے اپنی طرف کھینچ گیا تھا تو وہ گھبرا سی گئی تھی۔ ماتھے سے ماتھا جوڑا تو دونوں کے ناک ایک دوسرے سے مس ہونے لگے تھے۔ میرب کی سانسوں میں جل تھل ہونے لگی تھی اور یوں لگ رہا تھا کہ جیسے نازک سی چھوٹی سی گڑیا ہو۔ اگلے ہی پل وہ اس کے گال پہ اپنے لب رکھتا ہوا اسے اس کی سانسوں میں مزید دگیانی میں جا گیا تھا۔ وہ بابا کو میڈیسن دینی تھی، یاد نہیں رہی۔ میں دینے جاؤں؟ اس کے جذبات کے آگے خود کو پگھلتا ہوا محسوس کرتے ہوئے بری طرح سے گھبرا رہی تھی، اور اس کی بات پہ آصف نے ایک گہری نظر سے اسے دیکھا تھا اور پیچھے ہٹ گیا تھا۔ جاؤ دے آؤ، جلدی آنا، میں ویٹ کر رہا ہوں۔ اسے چھوڑتا ہوا خود کبٹ کی جانب بڑھ گیا تھا تو وہ جلدی سے باہر بھاگی۔ یا اللہ، یہ کیا ہو گیا مجھے؟ وہ اپنے چہرے پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے دھیما سا مسکرائی تھی۔ محمود صاحب کو وہ میڈیسن دے کے چلا چکی تھی، جبکہ مسعود صاحب آج ہی گھر نہیں آئے تھے۔ ان کے کسی دوست کی طبیعت خراب تھی تو اس کے ساتھ ہاسپٹل میں تھے۔ اب اس کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی کہ وہ واپس اندر جائے۔ وہ اپنے کمرے میں چھپ کے بیٹھ گئی تھی۔ آج آصف کی برتھ ڈے منانے کے چکر میں وہ پہلی بار ساڑی پہنے آصف کے سامنے تھی، اور آئینے میں خود کو بار بار دیکھتی وہ لب بیچ کے رہ گئی تھی۔ بے انتہا خوبصورت لگ رہی تھی کہ وہ خود بھی شرما گئی تھی، اور اس کے چہرے پہ آصف کے پیار کے رنگ تھے جو اسے مزید نکھار بخش رہے تھے۔ ابھی وہ انہی سوچوں میں غلطان تھی کہ دروازہ کھلا اور مسلسل ادھر سے ادھر چکر لگاتی مصرف تھی، اور آج کی عاشر کی ساری باتوں کو یاد کرتے مزید پاگل ہو رہی تھی۔ اگر تمہیں یہ امپائر چاہیے تو یہ بزنس تو ایک شرط ہے میری، مجھ سے نکاح کرو اور یہ سارا بزنس امپائر، ایچ اینڈ ایوری تھنگ تمہاری، یہ سب تمہارا، ہر فیصلہ تمہارا، یہ سیٹ بھی تمہاری، بس بچہ میرا۔ 9 ماہ تم میرے ساتھ رہو گی، بچہ ہو جانے کے بعد میں بچہ لے کے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہاں سے چلا جاؤں گا، سب کچھ تمہیں سونپ کے۔ وہ گہرا سانس بھر کے رہ گئی تھی۔ 9 ماہ کس نے دیکھے ہیں تمہیں؟ میں 1 ماہ میں نہ کو چنے چبوا کے نہ رکھ دیے تو میرا نام بھی ہیرحان نہیں۔ تو چلو مسٹر عاشر، طے ہوا، 9 ماہ کے لیے تم سے نکاح کروں گی۔ وہ اپنے پیٹ پہ ہاتھ رکھے دھیما سے مسکرائی تھی، اور میرب نے پلٹ کے دیکھا تو آصف کیجول ڈریس میں اس کے پیچھے کھڑا تھا۔ میں آ رہی تھی، وہ سٹپٹا گئی تھی۔ کوئی بات نہیں، تم آؤ یا میں، ایک ہی بات ہے، یہ ساڑی چینج کر کے آؤ فوراً۔ اسے جی بھر کے نہیں دیکھ رہا تھا کہیں اپنی نظر ہی نہ لگ جائے۔ جی، وہ حیران ہوئی تو آصف اس کے قریب ہوا تھا۔ جب رخصتی لے لوں گا نا تو یہ سب پہننا، اور تب میں بہت اچھے سے داد بھی دوں گا۔ اس کے چہرے پہ لب رکھتا ہوا وہ مشکل اپنے جذبات کنٹرول کر پا رہا تھا، اور اس کا لمس پاتے ہی میرا گلاب کی طرح کھل جاتی تھی۔ ابھی تو سمپل سا کوئی ڈریس پہن کے آؤ، جلدی، ہم کہیں جا رہے ہیں۔ اس کے ڈریسنگ میرر کی جانب بڑھتا ہوا وہاں سے اس کی پرفیوم اٹھاتا شیشے میں اس کا عکس دیکھتا ہوا بولا، اس وقت لیکن کہاں؟ میرب سوال نہیں، جاؤ چینج کر کے آؤ، وہ تھوڑا سا ہفکی سے بولا تھا جو اس کی بات نہیں سن رہی تھی۔ وہ جلدی سے کبرڈ سے ایک سمپل سی فراک نکالتے ہوئے ڈریسنگ روم کی جانب بڑھ گئی تھی جبکہ وہ وہیں باہر کاؤچ پہ بیٹھا موبائل ہاتھ میں اٹھائے اس پہ سرفنگ کرنے لگا تھا۔ کچھ ہی دیر کے بعد واپس باہر آیا۔ فراک سمپل سی لیکن بہت ہی پیاری تھی۔ اب آصف کو اس میں وہ بے حد حسین لگ رہی تھی۔ اپنی گردن کی بیک کو سلاتے وہ خود پہ قابو پا رہا تھا۔ وہ بہت خوبصورت تھی یا اس کے دیکھنے کا انداز بدل گیا تھا، وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ شال بھی اوڑھ لی تھی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھتا ہوا بولا تو میرب نے فوراً شال نکالی، وہ خود پہ اوڑھ لی اور اس کا ہاتھ پورے استحقاق سے تھامتے ہوئے باہر نکلا تھا، اور ایک نظر محمود صاحب کو دیکھتے ہوئے وہ گھر کی دہلیز کی جانب بڑھے۔ آصف اسے اپنی گاڑی میں بٹھاتے واپس ملازم تک پہنچا جو شام کو اپنے کوارٹر میں چلے جاتے تھے۔ ابھی آصف نے اسے واپس بلوایا تھا، اسے محمود صاحب سے متعلق ہدایات دیتا ہوا اندر کی جانب بھیجتا ہوا خود گاڑی کی طرف بڑھا تھا۔ میرب اسی کو دیکھ رہی تھی، اتنا شاندار بندہ اس سے ملا تھا، وہ اتراتی تو نہ کیا نہ کرتی، پر تھوڑی دیر پہلے اس کا شدید غصہ یاد کرتے کہ تب جھرجھری لی تھی اور دل ہی دل میں توبہ کی کہ ایسا مزاح کبھی دوبارہ نہیں کرنا۔ گاڑی روڈ پہ ڈال چکا تھا۔
جب اسے ایک بہت بڑے ریسٹورنٹ لے کے جا رہا تھا، ایک بہت بڑے ریسٹورنٹ کے آگے وہ اپنی برتھ ڈے اس کے ساتھ سیلیبریٹ کرنے والا تھا، وہ جو گھر میں اسپوائل کر چکا تھا۔ وہ دونوں اس وقت دادا جان کے سامنے کھڑے اپنی بات رکھ چکے تھے۔ دادا جان نے دونوں کو مشکوک نظروں سے دیکھا۔ کیا تم واقعی ایک دوسرے سے نکاح کرنا چاہتے ہو؟ وہ بھی یوں اچانک۔ جی دادا جان، ہمیں نکاح کرنا ہے، وہ بھی اچانک ہی۔ عاشر کی بات پہ دادا جان نے ہیر کی جانب دیکھا تھا، کہا ہاں تو دونوں ایک دوسرے کی شکل دیکھنا گوارا نہیں کرتے تھے اور کہاں آج نکاح کے لیے کھڑے تھے، پر دادا جان کو ان دونوں کا انداز کچھ عجیب سا لگ رہا تھا۔ اس نکاح کی وجہ ان کے سوال پہ دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ پیار، محبت، دادا جان دیکھے نا، ہم دونوں کا ہی تو ہے یہ سب۔ اب اگر ہم باہر کسی سے محبت کریں گے، شادی کریں گے، تو آدھی جائیداد باہر چلی جاتی، تو بہتر نہیں کہ ایک دوسرے سے نکاح کر کے خاندان کی جائیداد کو بکنے سے بچا لیں؟ ہیر کی بے تکی بات پہ عاشر نے لا پیچھے۔ وہ اپنی ان حرکتوں سے خود ہی پھنسنے والی تھی اور عاشر کو بھی پھنسا دیتی۔ دادا جان نے ہم ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، اس لیے شادی کرنا چاہتے ہیں، آپ کا ساتھ اور آپ کی دعائیں چاہیے۔ عاشر نے بر وقت بول کے دادا جان کو مطمئن کرنا چاہا تھا۔ جب تو وہ تو چپ ہو گئے اور ان کے نکاح کے لیے راضی بھی ہو گئے، لیکن مطمئن کسی حد تک ہوئے۔ وہ دونوں ہی نہیں جانتے تھے کہ دادا جان کے کمرے سے نکلتے ہی وہ عاشر کا ہاتھ تھامے اسے اپنے کمرے کی طرف لیے بڑھی۔ عاشر نے اس کی حرکت پہ اسے گھورا تھا، گھور کے دیکھا۔ سنو، دیکھو، صاف اور سیدھی سی بات ہے، نکاح سے پہلے ایگریمنٹ بنواؤ جس میں سب باتیں کلیئر لکھو، تاکہ نوبہ بعد تم اپنی بات سے مکر نہ جاؤ۔ یہ نہ ہو کہ تم بچہ بھی لے لو اور مجھ سے اور مجھے ہر چیز سے بے دخل بھی کر دو۔ ایسا ہو گیا تو مجھے تو سوائے طلاق کے کچھ نہیں ملے گا۔ نہ اس کی باتوں پہ عاشر کے اندر شرارے پھوٹے تھے، لیکن خود پہ قابو پا گیا تھا۔ فکر نہیں کرو، نکاح سے پہلے تمہارے اور میرے بیچ ایگریمنٹ ہوگا، کیونکہ بھروسے کے لائق تم بھی نہیں ہو کہ تم پتہ نہیں نوبہ بعد بچہ دیکھ کے تمہاری نیت بدل جائے، تمہارے اندر کی ممتا جاگی تو، اور تم میرا بچہ لے کے فرار ہوگی تو۔ عاشر کی بات پر ہیر نے اسے گھورا تھا، میں ایسی نہیں۔ ہاں، ایسا تو کوئی نہیں ہوتا، لیکن وقت اور حالات کے ساتھ انسان کی نیت بدلنے میں دیر نہیں لگتی۔ بٹ ڈونٹ وری، ایگریمنٹ نکاح سے پہلے ہو جائے گا، جسے تم بھی فالو کرو گی اور میں بھی۔ ایک نظر اسے دیکھتا ہوا وہ روم سے نکل گیا تھا تو ہیر نے گہرا سانس بھرا تھا، اور اس کے سامنے سب کچھ تو بول دیتی تھی، لیکن بعد میں سوچ کے پریشان ہوتی رہتی تھی۔ آخر آیا وہ جو کر رہی تھی ٹھیک ہے یا غلط؟ اپنا سب کچھ وہ 9 ماہ کے لیے عاشر کے نام کر رہی تھی۔ 9 ماہ تک اس کے ساتھ رہنا، یہ سوچ کے ہی اسے عجیب سی بے چینی ہو رہی تھی، لیکن اب وہ دادا جان کے سامنے بھی تو سب بول چکی تھی، پیچھے ہٹنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ دماغ تھا کہ جتنا سوچتی جا رہی تھی الجھتا جا رہا تھا۔ دوسری طرف عاشر نے وکیل سے فون پہ ساری بات ڈسکس کرتے ہوئے اسے ایک ایگریمنٹ تیار کرنے کو کہا۔ کال بند کرتا ہوا موبائل کو ایک طرف اچھالتا ہوا اوپن شرٹ کے بٹن کھولنے لگا تھا، اور اس وقت عاشر کے اندر شدید غصہ بھر چکا تھا۔ اسے امید نہیں تھی کہ اس دولت اور CEO کی سیٹ کے لیے وہ اس حد تک چلی جائے گی۔ اسے سبق تو اب وہ سکھا کے دم ہی لینے والا تھا۔ صبح کا آنکھ کھلی تو عاشر کا میسج دکھائی دیا۔ رات وہ مینب کو اچھا سا ڈنر کروا کے اور ڈھیر ساری شاپنگ کرواتا گھر آیا تھا۔ رات کو اس سے باتیں کرتے کرتے وقت کا پتہ ہی نہیں چلا۔ بہت لیٹ اپنے روم میں جاتے سویا تھا اور صبح عاشر کا میسج دیکھے بری طرح سے چونکا تھا۔ یکدم اس کی آنکھ بھی کھل گئی اور فوراً اسے کال ملا دی جو عاشر نے بھی کر لی تھی۔ وہ اس وقت قریبی پارک میں موجود تھا، جاگنگ کرنے آیا تھا۔ یہ کیا میس کیا ہے تو شادی کر رہا ہے، اور وہ بھی مس افلاطون سے؟ مجھے تو یہ سب ایک بھیانک خواب سا لگ رہا ہے۔ کیوں ایسے کیوں بول رہا ہے؟ شادی کرنا کیا گناہ ہے؟ عاشر نے ایک بینچ پر بیٹھتے ہوئے بلوٹوتھ کان سے لگائے پوچھا۔ بالکل بھی نہیں، لیکن عاشر اور ہیر کی شادی قیامت کی نشانی لگ رہی ہے۔ عاصم نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا تھا، بکو مت اور فوراً پہنچو، آج ہی نکاح ہے، سارے انتظامات تم نے ہی دیکھنے ہیں، سمجھے؟ اور اسے مصنوعی حقی سے بولتا ہوا آرڈر لگا گیا تھا۔ جی سرکار، جو حکم۔ آج کہ اس کے لیے بھی تو خاص دن تھا، وہ بیچ کی کہانی نہیں جانتا تھا، لیکن عاشر کے لیے خوش ضرور تھا۔ عاشر اور ہیر کے والدین کو دادا جان نے منا لیا تھا، وہ بھی چپ چاپ ان دونوں نمونوں کو نکاح کرتے دیکھ کے حیران تھے۔ وہ اس بات سے بالکل انجان تھے کہ آخر دونوں کے نکاح کے پیچھے راز کیا ہے۔ اس وقت سب کچھ بلائے وہ ان دونوں کی خوشی میں شریک ہو رہے تھے۔ نکاح ہو چکا تھا اور اب دونوں اسٹیج پہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے چاند سورج کی جوڑی لگ رہے تھے۔
جبکہ ان دو توپوں کو ایک ساتھ دیکھ کر آصف بھی ہضم نہیں کر پا رہا تھا۔ کچھ تو گڑبڑ تھی کہ کل تک لڑنے والے آج ایک مضبوط بدن میں بندھ کے۔ دادا جان نے دونوں کا صدقہ دیا اور ہر بری نظر سے بچنے کی دعا دی، لیکن یہاں تو یہ دونوں خود ہی ایک دوسرے کو نظر لگانے والے تھے۔ کچھ ہی دیر کے بعد سب کی دعاؤں میں وہ عاشر کے سنگ رخصت ہو کر اس کے ہو گئی تھی، اور زباریہ بیگم نے دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ہمیشہ اچھے سے رہنے کی کافی ساری نصیحتیں کی تھی، جن کو دونوں نے ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیا تھا۔ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کتنا اچھے سے رہنے والے تھے، یہ بات دونوں اچھے سے جانتے تھے۔ جیسے ہی وہ روم میں آیا، ہیر بستر چھوڑتی ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے جا کھڑی ہوتی ہوئی اپنی جوڑی اتار رہی تھی اور ایگریمنٹ لائے ہو اسے آئینے سے دیکھتے ہوئے پوچھ رہی تھی، جبکہ عاشر کے دیکھنے کا انداز بدلا سا لگا۔ کون سا ایگریمنٹ؟ وہ اس کے بالکل پیچھے جا کر کھڑا ہوا تھا، اس کے جسم میں اٹھتی مسحور کن خوشبو کو محسوس کرتے ہوئے آنکھیں میچ گیا تھا۔ کیا بول رہے ہو؟ وہ ایک دم سے اس کی جانب پلٹی تھی، پر اس کی بے حد نزدیکی پہ ہیر کا سارا خون چہرے پہ آن ٹھہرا تھا۔ ایک بات تو بتاؤ، اس رات کس حد تک تمہاری گہرائیوں میں اترا تھا؟ کچھ یاد ہے؟ وہ اپنی بات کرتا ہوا اس کے رونگٹے کھڑے کر گیا تھا۔ تم کیا بول رہے ہو؟ وہ گھبرائی تھی۔ بتاؤ نا، کہاں چھوا تھا تمہیں؟ وہ اس کی نازک کمر میں ہاتھ ڈالتا ہوا اسے قریب کر گیا تھا۔ ہیر کا سانس خشک ہوا تھا۔ تمہاری نزدیکیوں کی کوئی حد نہیں تھی عاشر ہاں، اور یہ پریگنینسی اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ دو ہوتی ہوئی بولی تھی، جس پہ عاشر زوردار کہکا لگا دے۔ یہ صحیح کہا کہ اگر حد رکھی ہوتی تو بچہ کیسے آ جاتا۔ چلو، منہ دکھائی میں تم نے مجھے باپ بننے کی گڈ نیوز دی دے دی۔ چھوڑو مجھے، پھیل کیوں رہے ہو؟ یہ نہیں گھبرا کے اس کا ہاتھ پیچھے ہٹانا چاہا۔ تم تو ایسے بہیو کر رہی ہو جیسے ابھی بھی کنواری ہو۔ عاشر کی بات پہ وہ ایک دم سے تذبذب کا شکار ہوئی تھی۔ عاشر اس کے تاثرات سے ملحوظ ہوتا ہوا اس کے قریب ہوا تھا اور اس کے چہرے پہ پھونک مار گیا۔ نہ جانے کیوں اسے اس لڑکی کو تنگ کرنے کا مزہ آ رہا تھا۔ نکاح کر کے تو اس نے اپنے پیر بھی کٹوا دیے تھے، اب جب چاہتا تو اسے چھو کے بھی زچ کر سکتا تھا۔ چپ چاپ ایگریمنٹ لے کے آؤ، ورنہ وہ غصے سے دھمکی دیتے ہوئے انگلی اٹھا گئی تھی۔ عاشر نے وہی انگلی اپنی انگلی دباتے ہوئے اپنے منہ میں دبا لی، اپنے ہونٹوں میں رکھتے ہوئے اس کی انگلی کو سچ کر گیا تھا تو ہیر کا دل ایک دم سے سکڑا تھا۔ کیا بدتمیزی ہے! وہ اپنی انگلی ایک دم سے پیچھے کھینچ کی تھی۔ ایسی بدتمیز یا بیوی کے ساتھ ہی کرتے ہیں، مزہ آتا ہے، لیکن تم تو بیوی کے ساتھ میرے ہونے والے بچے کی ماں بھی ہو۔ یہ شادی ہم نے اس لیے تو کی ہے، صرف 9 ماہ تک کے لیے۔ شاید تم بھول رہے ہو، 9 ماہ بعد بچہ تمہارے حوالے اور یہ سب میرا۔ وہ اسے یاد دہانی کروانا نہ بھولی تھی۔ اس کی بات پہ عاشر کے ایک دم لب بھیجے تھے۔ جانتا ہوں اس دولت جائیداد اور CEO کے رتبے کے لیے تم بچے کا سودا کر رہی ہو۔ عاشر ہاں، حد پہ رہو اپنی۔ وہ ایک دم سے اس کی بات پہ بلبلا اٹھی تھی، آواز نیچے۔ عاشر کا بھی دماغ منٹوں میں گھوما تھا اور وہ غصیلی نگاہ سے اسے دیکھ رہا تھا، لیکن پھر اس کو تین ملانہ دیکھتا ہوا طنزیہ انداز میں مسکرایا تھا۔ سچ کڑوا ہوتا ہے، سنا ہے، آج دیکھ بھی لیا۔ اور ایک سچ اور بھی ہے مسٹر عاشر، تم نے بنا کسی رشتے کے مجھے پریگننٹ کر دیا، اور یہ بات اگر گھر والوں کو پتا تو بتا دو، میرا کیا جائے گا؟ دھمکی کسے دیتی ہو بار بار؟ وہ اس کی کلائی کو دبوچے ہوئے ماتھے پہ بل ڈال گیا تھا۔ تم بولو، پھر میں دیکھوں کیا کرتا ہوں۔ وہ پلٹ گیا تھا۔ اس کے نمبر پہ کال آ رہی تھی۔ ٹھیک ہے، 10 منٹ میں آن لائن میٹنگ ارینج کرو۔ وہ فون پہ مینیجر سے کہتا ہوا کال بند کر گیا تھا اور ایک دم سے وہ سامنے آ گئی تھی۔ کون سی میٹنگ؟ اب میں ہوں CEO، تو ہر میٹنگ میں اٹینڈ کروں گی نا۔ تم کیوں؟ وہ بھڑکی تھی۔ تو سہاگ رات میں مسز ہیر خان کو CEO بن کے میٹنگ اٹینڈ کرنی ہے۔ وہ پھر تمسخرانہ انداز میں بولا تھا، اپنا خون جلا رہی تھی۔ پہلے شوہر کے ساتھ سہاگ رات کی میٹنگ تو اٹینڈ کر لو، پھر باقی میٹنگز بھی کر لینا۔ میرے آنے تک سونا مت۔ وہ جاتے جاتے پھر پلٹا تھا، اور ہاں، کبرڈ میں بہت خوبصورت نائٹیز موجود ہیں جو تمہارے اس فگر پہ بہت پیاری لگیں گی۔ میں آتا ہوں تھوڑی دیر میں، پھر سہاگ رات منائیں گے۔ وہ اسے ایک آنکھ بند کرتا ہوا اپنی اسٹڈی روم کی جانب بڑھ گیا تھا، اور اس کے جاتے ہی ہیر کا دماغ اتنی بری طرح سے پھرا کہ وہ اللہ کی پناہ، یہ کون ہوتا ہے مجھے آرڈر لگانے والا؟ اس کی نائٹی کی تو میں اس کی کبرڈ کی جانب بڑھی تھی، جہاں ایک سے بڑھ کر ایک واہیات نائٹیز رکھی تھی، جنہیں دیکھ کے تو ہیر کے اندر آگ سی بھڑک اٹھی تھی۔ اس نے ساری نائٹیز نکالتے ہوئے انہیں کینچی ڈھونڈ کے ان سب کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر دیے تھے اور پورے کارپٹ پہ بکھیر دیے تھے، اور خود جا کے مسجد سے بستر
एक कम्फर्ट लिए लेट लेट गई थी। झूठा मकार मुझे कहता है CEO बनाऊंगा, निकाह कर लो, और ये कर रहा है जो खुद मीटिंग्स। आओ मैं तुम्हें करवाऊँ सुहाग रात मीटिंग। अगर तुम खान हो तो मैं भी तो खाना हूँ। और सर चटकती आंखें मीचती सोने की कोशिश करने लगी थी। यार सब कुछ फेक होगा। नहीं, तुम क्या मिस्टर जब्बार को जानते नहीं? किस कमाश का बंदा है वो, इतना इंतहा दर्जे का करप्ट इंसान है। लड़कियां देखता नहीं, मुंह से कुत्तों की तरह राल टपकने लगती है साले की। और हीर की उससे मीटिंग करवाऊं, ऐसा हो सकता है भला? वो सर झटक गया। CEO है तो फेक बोला तो उसी को CEO सिर्फ नामजद करना है, और बाकी सब डीलर्स जो इसके अंडर होंगे वो फेक होंगे, बस उसे पता न चले। वो आसिम से मजीद शेयर करता हुआ माथा मसल गया था। लेकिन कब तक? एक दिन तो पता चल ही जाना है। तब देखेंगे, मैं हैंडल कर लूंगा। अभी तुम्हें जो कहा है वो सब करो। यार कल तक सब हो जाए, मैडम को बहुत आग लगी है CEO बनने की। कल बना ही दूं। आशिर के चेहरे को धमकी धीमी मुस्कान ने छुआ था तो आसिफ भी मुस्कुराता हुआ काल कट कर गया था। तो मिस्कीन, हाँ, तुम्हारा गेम खत्म और मेरा गेम शुरू। वजीर मुस्कुराता हुआ अपना लैपटॉप बंद करता हुआ उठा था और कमरे में आया था तो उसके कदम वहीं थम से गए थे। तमाम 90s का बुरा हाल देख बहुत पे जब्त करता हुआ इस नई नवेली दुल्हन को देखने लगा जो सर तक कम्फर्ट ओढ़े सो रही थी। और आशीर्वाद से शावर लेता हुआ नाइट ड्रेस में वापस रूम में आता सब बड़ी लाइट्स को बंद करता हुआ एक डिम लाइट ऑन कर गया था। अब कमरे में बहुत ही हल्की सी रोशनी थी। वो बहुत धीरे से बिस्तर पे उसके पास जाके दूसरी तरफ लेटता हुआ कम्फर्ट में घुसा था। एक तो वो बहुत खूबसूरत और बेइंतहा, ऊपर से जिद्दी। उसका हर अंदाज आशिर को अपने करीब खींच रहा था और वो उसके नजदीक हो रहा था और गहरी गहरी नींद में था। हराम करने का मजा आएगा। वो धीरे से उसकी कमर को करीब करता हुआ उसके गर्दन पे